هرگز نمی سوزد، ابدی است. کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی حکمران نے کسی میٹنگ کے دوران قرآن کو ہاتھ میں بلند کیا ہو؟ آج تک کسی نے قرآن بلند نہیں کیا. شاید آیت اللہ رئیسی نے اس پروگرام میں، اس بزم میں، اس مجمع میں، اس کانفرنس میں قرآن کو بلند کر کے نہ صرف غیروں کو پیغام دیا ہے بلکہ نام نہاد مسلمانوں کو بھی پیغام دیا ہے کہ قرآن کو ہاتھ میں بلند کرنے کا صرف اسی کو اختیار ہے جس کے دوسرے ہاتھ میں اہل بیت کا دامن ہوتا ہے.